नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको जनरल बाजवा के कोर्ट मार्शल आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एक हंगामी फैसले और इमरान खान साहब की एक और बड़ी फतह के मुतल्लिक 3 बड़ी खबरों और 2 हैरानकुन वाक़यात की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। आज की पहली बड़ी खबर GHQ के एक हंगामी फैसले के मुतल्लिक है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को इतना हसास और इतना बड़ा फैसला क्यों करना पड़ा? इस फैसले से पहले एक आला तरीन सतह के इजलास में, एक हाई प्रोफाइल मीटिंग में कौन सी 4 ताकतवर तरीन और इंतहाई बाअसर शख्सियात शरीक थी? इस इजलास में किया गया एक फैसला शहबाज शरीफ के लिए क्यों तबाहकुन साबित हुआ? इस फैसले के बाद शहबाज शरीफ ने क्या जवाबी घिनौनी वारदात करने की कोशिश की? इस वारदात को कैसे आखिरी 3 मिनट में रोक दिया गया? इसी वाक़े के मुतल्लिक एक 40 सेकंड का वीडियो क्लिप कैसे सामने आया? इस वीडियो क्लिप में नज़र आने वाले 3 किरदार असल में कौन निकले? इन तीनों किरदारों का मास्टरमाइंड कौन है? इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। आज की दूसरी बड़ी खबर जनरल बाजवा के कोर्ट मार्शल के मुतल्लिक है। जनरल बाजवा के लिए अब अचानक क्या बहुत बड़ी और नई मुसीबत खड़ी हो गई है? जनरल बाजवा ने किस नौयत का इंतहाई खतरनाक रियासती राज खोला? इनकी इस संगीन गलती पर उन्हें अब क्या सज़ा मिली? जनरल बाजवा इस वक्त किस मकाम पर मौजूद हैं? जनरल बाजवा की एक नई और ताज़ा तरीन वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर क्यों वायरल है? इस वीडियो और इससे जुड़ी जो खबर है, इसके दीगर 2 किरदार कौन हैं? इन दोनों किरदारों के नाम क्या है? और जनरल बाजवा से अब क्या नया और ताज़ा तरीन ब्लंडर सरजद हुआ जिसके बाद उनके साथ ये सब कुछ हो रहा है? इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। आज की तीसरी बड़ी खबर शहबाज शरीफ की GHQ के खिलाफ एक घिनौनी वारदात के मुतल्लिक है। शहबाज शरीफ ने अब GHQ पर आज के दिन में एक बड़ा घिनौना वार किया है। शहबाज शरीफ ने अब फौज और GHQ का बजट अचानक क्यों काट दिया? शहबाज शरीफ से इतना बड़ा और ख़तरनाक नौयत का मिस एडवेंचर किसने करवाया? इस मिस एडवेंचर के बाद ताकतवर हलकों की जानिब से शहबाज शरीफ को क्या हंगामी वार्निंग दी गई? इसके बाद प्राइम मिनिस्टर हाउस में किन 3 करैक्टर्स को हंगामी तौर पर बुलाया गया? इन 3 करैक्टर्स के साथ मिलकर वज़ीर-ए-आज़म हाउस में क्या खौफनाक वारदात कर दी गई? शहबाज शरीफ की एक इंतहाई हसास नौयत की कॉल की तफसीलात कैसे सामने आई? इस कॉल के दूसरी जानिब कौन सी बाअसर तरीन शख्सियत मौजूद थी? इस दौरान प्राइम मिनिस्टर हाउस में यानी वज़ीर-ए-आज़म हाउस में 17 मिनट तक क्या कुछ होता रहा? इस वाक़े का 43 सेकंड का एक क्लिप, इसमें किस किस्म के मनाजिर है? इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहे। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक अहम तरीन और बड़ी खबर से आगाह करते हैं। इसी खबर से जुड़ी अब एक हैरानकुन वीडियो भी सामने आ गई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के फैसले से जुड़ी ये खबर इतनी अहमियत की हामिल है कि इसी एक खबर को पाकिस्तान के पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया ने अपनी पहली हेडलाइन के तौर पर नशर किया है। जनरल आसिम मुनीर और GHQ के फैसले के मुतल्लिक ये एक खबर इतनी हसास है, ये इतनी सेंसिटिव स्टोरी है कि इसी एक हसास खबर को अब पाकिस्तान के तमाम जो न्यूज़ चैनल्स हैं उनके प्राइम टाइम प्रोग्राम्स में बड़े मानीखेज एंगल्स के साथ डिस्कस किया गया है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि GHQ के एक फैसले से जुड़ी ये खबर कितनी अहमियत की हामिल है और इससे ये अंदाज़ा भी लगाया जा सकता है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को किन हालात में इतना बड़ा और इतनी हसास नौयत का फैसला करना पड़ा। अब ये जो वीडियो है और ये जो खबर है, ये उस वक्त सामने आई जब शहबाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ की GHQ के मुतल्लिक एक खुफिया
اور انتہائی حساس نوعیت کی فون کال کی تہلکہ خیز قسم کی تفصیل سامنے آ گئی۔ اسی وجہ سے اب یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز بن چکی ہے، ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر بن چکی ہے۔ اب شہباز شریف اور میاں نواز شریف کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے، کبھی امیجن نہیں کر سکتے تھے کہ ان کی اس خفیہ کال کی جو معلومات ہیں یہ پاکستان کے طاقتور حلقوں تک پہنچ جائیں گی، یہ خفیہ معلومات پاکستان کے طاقتور اداروں تک پہنچ جائیں گی۔ اب اسی وجہ سے شہباز شریف بہت زیادہ مضطرب ہیں، اسی وجہ سے شہباز شریف بہت پریشان ہیں، اور یہ ایک ایسی کال ہے جس کا تعلق براہ راست طاقتور حلقوں سے ہے، یہ ایک ایسی کال ہے جو کہ براہ راست جی ایچ کیو سے جڑی ہوئی ہے۔ اب اس کال کے بعد شہباز شریف نے آج کے دن میں جی ایچ کیو کے خلاف ایک بہت بڑا ایڈونچر کر دیا ہے، اور یہ ایک ایسا ایڈونچر ہے جو شہباز شریف کی برطرفی کی صورت میں مکمل طور پر مس ایڈونچر میں بھی بدل سکتا ہے۔ اسی وجہ سے اب یہ ایک بڑی سٹوری بن چکی ہے، کیونکہ جی ایچ کیو اب شہباز شریف کے خلاف ایک جوابی ایکشن بھی کر سکتا ہے۔ اب شہباز شریف نے جی ایچ کیو کے خلاف آج کے دن میں یہ ایڈونچر اور یہ جو واردات کی، یہ عین اس وقت کی جب پاکستان کے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں یہ 2 ارب 90 کروڑ ڈالر کی کم ترین سطح پر آ گئے۔ عمران خان صاحب نے جب حکومت چھوڑی تھی اس وقت پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 16 ارب ڈالر تھے، لیکن یہ امپورٹڈ حکومت 9 ماہ کی نالائکی اور نااہلی کی وجہ سے 16 ارب ڈالر کے جو ذخائر تھے ان کو 3 ارب ڈالر سے بھی کم ترین سطح پر لے آئی۔ عمران خان صاحب نے جب حکومت چھوڑی تھی تو اس وقت معیشت کا گروتھ ریٹ 6% تھا، 5.9%، لیکن اب پچھلے 9 ماہ میں یہ گروتھ ریٹ گر کر صرف 2% تک کی کم ترین سطح پر آ گیا ہے، اور اب عالمی جریدوں کے مطابق پاکستان کی معیشت مکمل طور پر دیوالیہ ہو گئی ہے۔ اب شہباز شریف نے اپنی اس نااہلی اور اپنی اس نالائکی کے بعد جی ایچ کیو کے خلاف ایک انتہائی گھناؤنی قسم کی واردات کی ہے، ایک بہت بڑا ایڈونچر آج کے دن میں شہباز شریف نے جی ایچ کیو کے خلاف کر دیا ہے، اور یہ ایک ایسی واردات ہے جس کے متعلق پاکستان کا کوئی بھی سیاسی حلقہ، پاکستان کے کوئی دفاعی حلقے سوچ نہیں سکتے تھے کہ شہباز شریف جی ایچ کیو کے خلاف اتنا خوفناک قسم کا اقدام اٹھا سکتے ہیں۔ اب اس حساس ترین خبر کے جو 2 اہم ترین نکات ہیں یہ مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس خبر کے پہلے نکتے میں یہ بتایا گیا کہ شہباز شریف نے جو کمیٹی بنائی تھی نام نہاد کفایت شعاری کے لیے، اب اس کمیٹی نے فوج کے بجٹ میں 15% کٹوتی کا مطالبہ کر دیا ہے۔ یعنی جس طرح سے آئی ایم ایف نے سری لنکا کو یہ کہا کہ آپ اپنی فوج آدھی کریں، اس طرح اب شہباز شریف کی اس کمیٹی نے شہباز شریف کے حکم پر فوج کے بجٹ میں 15% کٹوتی کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اس کمیٹی نے یہ کہا ہے کہ فوج کا بجٹ ہنگامی طور پر 15% کم کیا جائے، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ فوج کا جو غیر جنگی بجٹ ہے اس میں فوراً اور ہنگامی طور پر کٹوتی کی جائے۔ یعنی عمران خان صاحب کی وہ بات مکمل طور پر درست ثابت ہو گئی کہ اس کرپٹ ٹولے نے معیشت کو جس طرح سے ڈبویا ہے اس کا سب سے زیادہ اثر پاکستان کی فوج پر اور پاکستان کے دفاع پر پڑے گا۔ لیکن اب یہاں پر جی ایچ کیو کا بھی ایک انڈائریکٹ رد عمل سامنے آ گیا ہے، طاقتور حلقوں کا بھی اس خوفناک واردات پر شہباز شریف کی حکومت کے خلاف پہلا ریئیکشن سامنے آ گیا ہے، اور یہ جو ریئیکشن ہے یہ سیکرٹری دفاع کے ذریعے سامنے آیا ہے۔ اب سیکرٹری دفاع کے متعلق پاکستان میں ایک عام تاثر یہ ہوتا ہے کہ سیکرٹری دفاع براہ راست جی ایچ کیو سے ہدایات لیتا ہے، اور اب سیکرٹری دفاع نے فوج کے بجٹ میں کٹوتی کے متعلق یہ جو خبر آئی ہے اس معاملے پر وارن کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ اس کٹوتی سے پہلے وزارت دفاع اور وزارت خزانہ کو یہ چاہیے کہ پہلے وہ اس معاملے پر تفصیلی نظر ثانی کریں۔ لیکن اب یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک حیران کن ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب یہ خبر اس وقت سامنے آئی جب آرمی چیف نے ایک طاقتور وزیر پر براہ راست چھاپا مارا، اور اس طاقتور وزیر کی اب آج کے دن میں ایک تباہ کن قسم کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب آرمی چیف کو
اس طاقتور وزیر کے خلاف ناقابل تردید قسم کے شواہد ملے تھے۔ آرمی چیف کو ایک طاقتور وزیر کے خلاف یہ جو شواہد ہیں یہ ایک انتہائی اعلیٰ شخصیت کی جانب سے پہنچائے گئے تھے۔ اس شخصیت نے آرمی چیف سے خود رابطہ کیا تھا، اسی شخصیت نے آرمی چیف سے ملاقات کے لیے وقت مانگا تھا، اور جب اس شخصیت سے یہ پوچھا گیا کہ آپ آرمی چیف سے ملاقات کے لیے وقت کیوں مانگ رہے ہیں، تو اس اعلیٰ شخصیت نے یہ بتایا تھا کہ میرے پاس ایک طاقتور وزیر کے خلاف ناقابل تردید شواہد موجود ہیں۔ اس کے بعد آرمی چیف نے اسی شخصیت کو ملاقات کے لیے بلایا۔ اس شخصیت نے اس طاقتور وزیر کے خلاف ناقابل تردید شواہد آرمی چیف کے سامنے پیش کر دیے۔ آرمی چیف ان شواہد کو دیکھ کر حیران پریشان رہ گئے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ جو طاقتور وزیر ہے یہ اتنے بڑے پیمانے پر کرپشن میں ملوث ہوگا۔ اس کے بعد آرمی چیف نے اپنے طور پر اس طاقتور وزیر کے خلاف تحقیقات کروائیں۔ جو شواہد آرمی چیف کے سامنے پیش کیے گئے تھے ان کی مکمل تحقیقات کروائی گئیں، اور جب یہ تحقیقات ہوئی تو پتہ یہ چلا کہ اس طاقتور وزیر کے خلاف جو شواہد پیش کیے گئے تھے یعنی اس کی کرپشن کے، یہ 100% درست تھے۔ اب یہ اتنے بڑے پیمانے کی کرپشن تھی، اتنے میسیو لیول کی کرپشن تھی کہ آرمی چیف نے یہ جو تمام شواہد ہیں یہ پھر فوج کے اعلیٰ ترین سطح کے اجلاس میں رکھ دیے۔ اب یہ ایک ایسا اجلاس ہے جس میں آرمی چیف خود شریک تھے۔ اسی اجلاس میں DGISI بھی موجود تھے۔ اس اجلاس میں پاک فضائیہ کے سربراہ بھی شرکت کر رہے تھے۔ اس اجلاس میں پاک بحریہ کے سربراہ بھی موجود تھے، یعنی تینوں مسلح افواج کے سربراہان DGISI بھی اس اجلاس میں موجود تھے، اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی بھی اس اجلاس میں شرکت کر رہے تھے۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ کتنی ہائی پروفائل میٹنگ تھی، کتنا یہ حساس نوعیت کا اجلاس تھا۔ اب اس اجلاس میں جب اس طاقتور وزیر کے خلاف شواہد پیش کیے گئے، جب اس کی کرپشن کے شواہد پیش کیے گئے، تو پوری فوجی قیادت کرپشن کے ان شواہد پر ہکا بکا رہ گئی، اور وہ بھی یہ سوچ نہیں سکتے تھے کہ یہ جو وزیر ہے یہ کس طرح سے چوری چھپے اتنے بڑے پیمانے پر کرپشن کر رہا ہے۔ اس کے بعد آرمی چیف کو ایک ہنگامی فیصلہ کرنا پڑا، اور وہ فیصلہ یہ تھا کہ اس طاقتور وزیر کے خلاف جو شواہد ہیں یہ وہ وزیراعظم ہاؤس میں لے کر جائیں گے۔ اس کے بعد آرمی چیف نے یہ تمام شواہد اکٹھے کیے، ان کو ویریفائی کیا، ان کو ایک ڈاکومنٹڈ شکل دی، ان کو ایک دستاویزی شکل دی۔ اس کے بعد آرمی چیف یہ دستاویزی شکل میں جو شواہد اور ثبوت ہیں یہ لے کر خود پرائم منسٹر ہاؤس پہنچ گئے، اور پرائم منسٹر ہاؤس میں انہوں نے یہ تمام شواہد پرائم منسٹر کے سامنے رکھ دیے۔ اب جس وقت یہ شواہد پرائم منسٹر کے سامنے رکھے گئے اس وقت یہی وزیر اس اجلاس میں بھی موجود تھا، اور اس وزیر نے ایک طرح سے وہاں پر اعتراف جرم بھی کیا، کیونکہ یہ آرمی چیف کو اس وقت مسکے لگاتا رہا، خوش آمدید کرتا رہا، ان کا موڈ ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن کرپشن کے شواہد کے معاملے پر اس نے کوئی وضاحت نہیں دی۔ لیکن اب اسی وزیر کا آج کے دن میں ایک انتہائی شرمناک نوعیت کا کارنامہ سامنے آیا ہے۔ یہ ایک ایسا وزیر ہے جو میاں نواز شریف کا رشتہ دار بھی ہے، اور ان کی کرپشن کے جو شواہد ہیں یہ ایک غیر ملکی شخصیت نے جناب باجوہ کے سامنے رکھے تھے۔ جناب باجوہ اسحاق ڈار کو کرپٹ ترین وزیر خزانہ کہتے تھے، لیکن پھر انہی کو پاکستان پر مسلط کر دیا گیا۔ لیکن اب آج کے دن میں اسحاق ڈار نے قوم پر ایک بہت بڑا قہر نازل کر دیا ہے۔ یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، لیکن انتہائی تکلیف دہ خبر ہے، اور وہ قہر اس طرح نازل کیا گیا کہ ایک طرف تو قوم پر اور پاکستانی عوام پر 170 ارب روپے کے مزید ٹیکس لگانے کا اعلان کر دیا گیا، دوسری جانب بجلی کی قیمت جو پہلے ہی 200% تک بڑھائی جا چکی ہے۔ اب اسحاق ڈار نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ گھریلو صارفین کے لیے بجلی 7 روپے فی یونٹ مزید مہنگی کی جائے گی۔ یعنی عمران خان صاحب کے دور میں جس کے گھر کا بل 5,000 روپے آتا تھا، اب اس امپورٹڈ حکومت کے دور میں یہ بل پہلے 15,000 روپے کا ہو گیا، لیکن حالیہ جو بجلی کی قیمت میں اضافہ ہوا اس کے بعد یہ بل 18,500 روپے ہو جائے گا، اور جس کا بل عمران خان صاحب کے دور میں 15,000 روپے آتا تھا اب اس کا بل 55,000 روپے آئے گا۔ دوسری جانب اسحاق ڈار نے 18 ادویات کی قیمتوں میں بھی تباہ کن اضافہ کر دیا ہے، اور خود سرکاری ادارہ شماریات نے اب یہ اعتراف جرم کر لیا ہے کہ صرف پچھلے ایک ہفتے میں
महंगाई जो है ये 34% से भी तजावुज़ कर गई है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि इस इम्पोर्टेड हुकूमत का जो एक दिन है ये पाकिस्तानी अवाम पर किस तरह से हर रोज़ एक नया कहर नाजिल कर रहा है। लेकिन यहाँ पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक अलग से एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है। अब ये खबर उस वक्त आई जब जनरल बाजवा ने आज के दिन में एक नया और तबाहकुन किस्म का ब्लंडर कर दिया। अब जनरल बाजवा की आज के दिन में एक नई और हैरानकुन किस्म की वीडियो वायरल हो गई, और ये वीडियो उस वक्त वायरल हुई जब जनरल बाजवा ने यह ऐलान किया था कि वो रिटायरमेंट के बाद अब रुपोशी में चले जाएंगे, अब वो गुमनामी की जिंदगी गुजारेंगे। लेकिन उसके बाद जनरल बाजवा की बैरूने मुल्क से एक वीडियो वायरल हुई। इस वीडियो में जनरल बाजवा को इंतहाई परेशान देखा जा सकता है। इस वीडियो में जनरल बाजवा को इंतहाई मुस्तरब और मुकम्मल तौर पर तनहा देखा जा सकता है। जनरल बाजवा के इर्द गिर्द उनका कोई दोस्त मौजूद नहीं है, जनरल बाजवा के साथ किसी किस्म की सिक्योरिटी नहीं है, और जनरल बाजवा एक तरह से मुकम्मल तौर पर हेल्पलेस इस वीडियो में खड़े हुए नजर आ रहे हैं। अब जनरल बाजवा चूंकि रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से इंतहाई गैर मकबूल हो चुके हैं, इसलिए उनकी हर तस्वीर, उनकी हर वीडियो और उनसे जुड़ी हर खबर पर जनरल बाजवा के खिलाफ एक बहुत बड़ा और नया तूफान खड़ा हो जाता है। अब इसी पूरी सूरत हाल में जनरल बाजवा के मुतल्लिक आज के दिन में एक नई और ताज़ा तरीन वीडियो सामने आई है, और अब जनरल बाजवा ने एक नया ब्लंडर कर दिया, और ये ब्लंडर उन्होंने किया एक नया और ताज़ा तरीन कॉलम लिखवा कर। यानी पहले तो जावेद चौधरी साहब से एक कॉलम लिखवाया गया, लेकिन अब एक और कॉलम लिखवाया गया और उन्होंने अपनी जानिब से इसमें 2 नए इंकशाफात कर दिए। अब जनरल बाजवा ने ये जो कॉलम लिखवाया, इनमें से एक इंकशाफ में उन्होंने इमरान खान साहब और शिबली फराज का जिक्र किया, और उसके बाद उन्होंने कहा कि जब इमरान खान मुझसे मुलाकात के लिए ऐवान सदर आए, यानी जब जनरल बाजवा से मुलाकात के लिए इमरान खान साहब ऐवान सदर आए, तो उस वक्त शिबली फराज उनके साथ थे। शिबली फराज ने इमरान खान साहब की कार ड्राइव की थी, और उसके बाद इस नए कॉलम में एक जनरल का जिक्र भी किया गया, और ये बताया गया कि इस जनरल की किस किस्म की एक्टिविटी थी। अब ये जो जनरल हैं, इनका नाम जनरल इरफान बताया गया। अब इसी कॉलम में ये लिखा गया कि जब इमरान खान और जनरल बाजवा की मुलाकात हुई तो जनरल इरफान और शिबली फराज बाहर वेटिंग रूम में बैठ गए। उसके बाद इसी कॉलम में जनरल बाजवा ने यह भी लिखवाया कि उन्होंने असल में मियां नवाज शरीफ के केसेस ख़त्म करवाने, मियां नवाज शरीफ को वापस लाने और अपनी एक्सटेंशन का एक फार्मूला तैयार किया था। वो इस फार्मूले पर मुत्तफिक थे, दीगर जो स्टेक होल्डर्स हैं वो भी इस फार्मूले पर मुत्तफिक थे। यानी एक तरह से उन्होंने ये एतराफ़ कर लिया कि वो उस वक्त न्यूट्रल नहीं थे, बल्कि मुकम्मल तौर पर सियासी जोड़ तोड़ कर रहे थे और अपने लिए एक और एक्सटेंशन का इंतज़ाम भी कर चुके थे। लेकिन उसके बाद इसी नए कॉलम का एक नुक्ता ऐसा था जिस पर जनरल बाजवा बहुत बुरे तरीके से फंस गए। अब इस नुक्ते में जनरल बाजवा ने इस कॉलम में यह लिखवाया कि अगर पीटीआई वाले मुल्क में रह जाते, यानी अगर उनकी हुकूमत रह जाती, तो फिर मुल्क को नुकसान हो जाता। यानी उन्होंने ये एतराफ़े जुर्म कर लिया कि असल में इमरान खान साहब की हुकूमत उन्होंने और उनकी इस्टेब्लिशमेंट ने गिराई थी। लेकिन अब इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने पिछले 9 माह में जिस तरह से मईशत को तबाह किया है, उससे तो ये साबित हो गया कि इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में मईशत की हालत बहुत ज़्यादा बेहतर थी। लेकिन इस पूरी सूरत हाल में अब जनरल बाजवा के कोर्ट मार्शल के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और एक ताज़ा तरीन खबर है। अब ये खबर उस वक्त आई जब इमरान खान साहब से एक बड़ा पेचीदा नोयत का सवाल कर लिया गया, जब इमरान खान साहब से एक ऐसा सवाल किया गया जिस पर उन्हें आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक भी एक इंतहाई हसास नोयत का इंकशाफ करना पड़ा, और उसके बाद फिर जनरल बाजवा के कोर्ट मार्शल के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर भी आ गई। अब इमरान खान साहब ने जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक जो इंकशाफ किया उसके मुतल्लिक भी आपको बताते हैं, और जनरल बाजवा के कोर्ट मार्शल के हवाले से जो बड़ी खबर आई है उससे भी आपको आगाह करते हैं। अब यह खबर उस वक्त आई जब इमरान खान साहब ने
امریکی چینل کو ایک تہلکہ خیز انٹرویو دیا اور اس انٹرویو میں عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ جناب باجوہ نے جس طرح کا کالم جاوید چودھری سے لکھوایا اس کے بعد اصل میں انہوں نے رجیم چینج کا خود اعتراف کر لیا ہے۔ خان صاحب نے یہ الفاظ بولے کہ یوں لگتا ہے کہ جناب باجوہ اب صفائیاں دے رہے ہیں، لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے ایک ایسا حساس جملہ بولا جس کو پاکستانی میڈیا نے مکمل طور پر سنسر کر دیا، لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا یہ جو 15 سیکنڈ کا کلپ تھا اس میں عمران خان صاحب نے کیا الفاظ بولے۔ اب عمران خان صاحب نے اس جملے میں یہ الفاظ بولے کہ سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا کسی بھی آرمی چیف کے پاس یہ طاقت ہونی چاہیے کہ وہ ایک منتخب حکومت کو گرا سکے، اور اب جناب باجوہ جو ہیں وہ مکمل طور پر اعتراف جرم کر رہے ہیں کہ وہ رجیم چینج آپریشن میں ملوث تھے اور اس آپریشن کے تحت انہوں نے ہماری منتخب حکومت گرائی۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور جی ایچ کیو سے ایک بہت بڑا مطالبہ کر دیا، اور عمران خان صاحب نے اس مطالبے میں یہ الفاظ استعمال کیے کہ جس طرح سے جناب باجوہ نے اب رجیم چینج آپریشن کا اعتراف کر لیا ہے، اس کے بعد فوج کے اندر ان کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے، فوج کے اندر ایک ایس او پی موجود ہے، اس انکوائری کے بعد جناب باجوہ کا کورٹ مارشل کیا جانا چاہیے، یہ عمران خان صاحب نے مطالبہ کیا۔ لیکن یہاں پر شہباز گل کے متعلق بھی ایک اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ شہباز گل جنہیں بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا، اب ان کا ایک انتہائی جذباتی سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جس طرح سے چوری چھپے ان کے خلاف روز ایف آئی آرز کٹوائی جا رہی ہیں، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ایک ہی مرتبہ ان کو پھانسی دے دیں، یا انہیں مچ جیل منتقل کرنا ہے تو وہاں منتقل کر دیں، لیکن یہ روز روز نت نئے مقدمات بنا کر ان کی زندگی کو مستقل بنیادوں پر عذاب نہ بنایا جائے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔